बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे देख रहे हैं। आज जुमा 2 फरवरी 2024 और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग का 709वां रोज़ आज स्टार्ट हुआ है। फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड, आज से लेकर आने वाले चंद दिनों चंद हफ्तों रूस को बड़े बड़े सरप्राइजेस मिलने वाले हैं। ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि अमेरिका की अंडर सेक्रेटरी जो कि यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव के दौरे पर थीं, वहाँ पर गुफ्तगू करते हुए अमेरिका की अंडर सेक्रेटरी ने मज़ीद क्या कहा और क्यों कहा, क्या रीज़न थी अमेरिका की अंडर सेक्रेटरी की इस बोल्ड स्टेटमेंट के जारी करने के पीछे, क्या रीज़न थी और इस पर रशिया का रिएक्शन किस तरह से एक्सपेक्ट किया जा रहा है। डिटेल्स आपके सामने रखने से कबल मैं आपको बता दूं कि रशिया का स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान खार्किव रीजन, जो कि यूक्रेन का दूसरा बड़ा रीजन है, गुज़िश्ता कई रोज़ से ये रीजन रशिया के हमलों का निशाना बन रहा है। तो गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान भी खार्किव रीजन के अंदर हमले रशिया के रिपोर्ट हुए। ना सिर्फ खार्किव, बल्कि रशिया ने खुद ये दावा किया कि हमने खरसन रीजन के अंदर भी 50 यूक्रेनी फ़ौजियों को मारा है। सिर्फ 50 यूक्रेनी फौजी। यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री का दावा सुन लें। यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री ने कहा कि हमने गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1000 रूसी फौजियों को मारा है। अब ये बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट करके यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री, जब से ये जंग स्टार्ट हुई अब तक, मैं आपको बता दूं, यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री ने अभी तक जो फिगर है उसके मुताबिक यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री ने ये कहा है कि हमने तकरीबन 4.25 लाख रूसी फौजी अभी तक मार दिए हैं इस जंग के दौरान। अब ये बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट जो है वो यूक्रेन की जानिब से किया जाता है, लेकिन बहरहाल यूक्रेन के हमले तो रिपोर्ट हुए गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान, और कोई आम धाम हमले नहीं, बल्कि यूक्रेन की जानिब से बड़े हमले रिपोर्ट हुए हैं। यूक्रेन ने क्राइमिया को टारगेट किया, दर्जनों ड्रोन हमले क्राइमिया के ऊपर गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान रिपोर्ट हुए, और रशिया की डिफेंस मिनिस्ट्री ने कहा कि हमने तमाम के तमाम ड्रोन्स को मार गिराया। और यूक्रेन के ये हमले जो क्राइमिया के ऊपर यूक्रेन ने हमले करने की कोशिश की, इनको हमने नाकाम बना दिया। लेकिन गवर्नर जो हैं क्राइमिया के, उन्होंने डिफरेंट कहानी सुनाई। जो क्राइमिया के अवाम हैं उन्होंने डिफरेंट कहानी सुनाई और ये कहा कि बहुत सारे धमाके हमने सुने। ना सिर्फ धमाके सुने, बल्कि क्राइमिया के अंदर नुकसान भी रिपोर्ट हुआ है यूक्रेन की ड्रोन स्ट्राइक्स के नतीजे में, जिसका एक सबूत तो ये आपको नज़र आ रहा है कि ब्लैक सी फ्लीट का एक और बैटलशिप रशिया का, वो तबाह करने का दावा यूक्रेन ने किया। और हमेशा की तरह एविडेंस के साथ ये दावा यूक्रेन की जानिब से किया गया है, जिसको अभी तक, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तो रशिया की जानिब से अभी तक तो इसे डिनाई किया जा रहा है और इस पर रिएक्शन इस तरह से खुलकर क्रेमलिन के सामने नहीं आ रहा। लेकिन आने वाले चंद घंटों में, पहले भी इसी तरह हुआ कि यूक्रेन की जानिब से ब्लैक सी फ्लीट को मुतअद्दिद मरतबा टारगेट किया गया। और ब्लैक सी फ्लीट, मैं आपको याद करवा दूं कि रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन की कहा जाता है कि रेड लाइन है, और इस रेड लाइन को एक मरतबा फिर से यूक्रेन ने क्रॉस किया है। और ना सिर्फ क्रॉस किया, बल्कि यूक्रेन के जो स्पाई चीफ हैं उनकी स्टेटमेंट सामने आई। यूक्रेन के स्पाई चीफ ने कहा कि अभी तो पार्टी शुरू हुई है, आगे आगे देखो कि हम तुम्हारे साथ करते क्या हैं। अब ये जो स्टेटमेंट स्पाई चीफ की सामने आई, इसके पीछे तो रीज़न साफ साफ थी। और आज इंटरनेशनल मीडिया की सुर्खियों में यही खबर नज़र आई कि $54 बिलियन यूरोप की मदद इमदाद जो है वो अप्रूव हो गई है। यूरोपियन यूनियन का इजलास हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट, दिसंबर के बाद। इस इजलास पर नज़र थी। दिसंबर में विक्टर ऑरबान, जो हंगरी के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने यूक्रेन की मदद इमदाद के इस पैकेज को रोक लिया था, वीटो कर दिया था। 50 बिलियन यूरोस हैं ये, जिनको हंगरी ने भी अब ग्रीन सिग्नल दे दिया। और इस शर्त पर ग्रीन सिग्नल दिया कि मेक श्योर करना कि पैसा जो है वो रशिया के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो। ज़ाहिर है अब इस पैसे से कोई केक तो नहीं भेजने क्रेमलिन के अंदर, असलहा लेना है और यूक्रेन को ये असलहा मिलेगा। और मैं आपको बता दूं कि इसका लंबा चौड़ा प्रोसीजर है। यूं नहीं है कि ये $54 बिलियन जो हैं वो यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की जेब में डाल दिए जाएंगे। जिस तरह के करप्शन के केसेस हैं, तो यूक्रेन को अब इस तरह से मदद नहीं मिलने वाली, बल्क में नहीं देंगे। अमेरिका और यूरोप को ये एक्सपीरियंस तो हो चुका है कि इन्हें मदद किस तरह से प्रोवाइड करनी है। अब ये $5-5 बिलियन कर करके यूक्रेन को ये मदद मिलेगी। और ये कहा जा रहा है कि मार्च के महीने में $4.8 बिलियन एक्सपेक्टेड हैं। इन $54 बिलियन में से $4.8 बिलियन यूक्रेन को पकड़ा दिए जाएंगे
اور باقی پھر قسطیں کر کر کے یوکرین کو یہ مدد امداد جو ہے وہ یورپ کی جانب سے پرووائڈ کی جاتی رہے گی۔ بہرحال بہت زیادہ مشکور جو یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی ہیں وہ بہت زیادہ مشکور ہوئے، انہوں نے اس سمٹ سے خطاب بھی کیا ورچولی اور بہت زیادہ شکریہ ادا کیا کہ یورپین یونین نے نہ صرف یوکرین کو یہ مدد امداد دی بلکہ رشیا کو ایک میسج بھی دیا کہ یورپ یونائٹڈ ہے۔ حالانکہ اولف شالز جو جرمنی کے چانسلر ہیں انہوں نے اسی سمٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یورپ یونائٹڈ نہیں ہے۔ اولف شالز نے اسی سمٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یورپ یونائٹڈ نہیں ہے جہاں تک تعلق ہے یوکرین جنگ کا۔ لیکن یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی سٹیٹمنٹ سمجھ میں آتی ہے، اب اتنا بڑا پیکج اتنے انتظار کے بعد اگر یہاں سے اپروو ہو گیا تو اسی طرح کا رد عمل ایکسپیکٹ کیا جانا چاہیے تھا یوکرین کی جانب سے کہ ہم مزید حملے کریں گے، جس طرح سے یوکرین کے سپائی چیف نے کہا۔ نہ صرف یوکرین کے سپائی چیف نے بلکہ امریکہ کی انڈر سیکرٹری جو کہ یوکرین کے دورے پر تھیں، کیو کے دورے پر تھیں، انہوں نے دورہ مکمل کرنے کے بعد کس طرح کی بولڈ سٹیٹمنٹ کیمرے کے اوپر کس طرح کی بولڈ گفتگو کی، یہ سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ I have to say that I leave Kyiv tonight more encouraged about the unity and the resolve about 2024 and its absolute strategic importance for Ukraine. I also leave more confident that even as Ukraine strengthens its defenses, Mr. Putin's going to get some nice surprises on the battlefield and that Ukraine will make some very strong success this year. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کی انڈر سیکرٹری کی، جنہوں نے رشیا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میں بہت زیادہ سیٹسفائیڈ واپس لوٹ رہی ہوں اور مجھے یقین ہے کہ آنے والے دنوں میں بڑے بڑے سرپرائزز رشیا کو ملیں گے۔ اس کی وجہ آپ کو پتہ ہے، گزشتہ ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ نہ صرف یورپ بلکہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے بھی وایا گریس ایک راستہ ڈھونڈ لیا ہے کہ یوکرین کی مدد امداد جو ہے وہ امریکہ بھی جاری رکھے گا۔ اور یہ حقیقت ہے کہ آنے والے دنوں میں روس کے صدر ولادیمیر پوتن کین فیس دا میوزک، اور ابھی بھی فیس کر رہے ہیں، جس طرح کے حملے یوکرین کے ان دنوں گزشتہ دنوں رپورٹ ہو رہے ہیں۔ تو اب یہ پیکج، یہ اسلحہ، یہ مدد امداد جو گریس کے راستے امریکہ کی مدد آئے گی یا پھر یورپین یونین کی مدد آئے گی، پھر لڑاک کا طیارے آئیں گے، اس کے بعد آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح کے حملے، کس طرح کے سرپرائزز جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں فیس کرنے پڑ سکتے ہیں رشیا کو۔ اب یہاں پر رشیا کے پاس آپشن کیا ہے؟ آن گراؤنڈ اگر ہم صورتحال دیکھیں اور بالکل نیوٹرلی دیکھیں تو یہاں پر ان مہینوں کو رشیا کو اور زیادہ کیش کرنے کی ضرورت تھی۔ یہ جو 2-4 مہینے گزرے جب یوکرین کی مدد امداد کے پیکجز کو لے کر معاملات کانگریس کے اندر، یورپین یونین کے اندر پھنسے رہے، اس دوران رشیا کے جتنے زیادہ حملے رپورٹ ہونے چاہیے تھے یا پھر جتنی جلدی رشیا کو اس آپریشن کو لپیٹنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی، اتنی زیادہ اچیومنٹ رشیا کی نظر نہیں آئی میدان جنگ کے اندر، بلکہ یوکرین کی جانب سے بھی حملے رپورٹ ہوتے رہے تواتر کے ساتھ۔ اور اب جہاں پر یہ جنگ آ چکی ہے اور جس طرح سے نیٹو کی ایک تو ملٹری ڈرلز چل رہی ہیں بالٹک سٹیٹس کے اندر، یورپ کے اندر بڑی ملٹری ایکسرسائزز ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یوکرین کی مدد کو لے کر پھر سے یہ راستہ کھول دیا جانا یورپ کی جانب سے، امریکہ کی جانب سے ایک بہت بڑا سائن ہے اور بہت خطرناک سائن ہے، کیونکہ اس سچویشن میں رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن کے پاس ایک ہی آپشن ہے، جس کی وارننگز جب سے یہ جنگ سٹارٹ ہوئی تب سے لے کر آج تک رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن وارن کرتے آ رہے ہیں امریکہ کو کہ مجھے اتنا زیادہ تنگ نہ کرنا، یا پھر اپنے بلاک کو لے کر، نیٹو کا جو الائنس ہے اس کو لے کر اتنا زیادہ ایسٹ ورڈ ایکسپینڈ نہ ہونا کہ مجھے مجبوراً بڑے ہتھیار جو ہیں وہ نیوکلیر ویپنز وہ استعمال کرنے پڑ جائیں۔ اور اس جنگ کے دوران ہم نے یہ دیکھا کہ جس طرح سے نیٹو مزید پھیلا اور جس طرح سے یوکرین کی مدد امداد کا فائدہ ان ممالک کو اس طرح سے ہوا کہ 2 سال رشیا کو انگیج رکھا ایٹ لیسٹ یوکرین نے، اور رشیا جو اتنی بڑی طاقت ہے اس جنگ کے دوران ظاہر ہے کہ رشیا بہت زیادہ انگیج رہا۔ یہاں پر ایون کہ ایران اور نارتھ کوریا سے بھی رشیا کو اسلحہ لینے کی ضرورت پڑی، تو اس جنگ نے رشیا کو اچھا خاصا ڈیمیج کیا ہے۔ اور روس کے صدر ولادیمیر پوتن جو ہیں وہ ہار ماننے والا بندہ تو ہے کوئی نہیں، اور اس نے ہار نہیں ماننی تو اس کے پاس ایک ہی آپشن ہے
کہ یورپ کو ایک بڑی جنگ میں دھکیلنے کے لیے امریکہ اور یورپین کنٹریز کے یہ جو اقدامات ہیں اور یہ جو ملٹری ایکسرسائزز ہیں، یہ یورپ کو ایک بڑی جنگ میں دھکیلنے کے لیے کافی ہوں گی، کیونکہ پوتن کی جانب سے کوئی بڑا رد عمل جو نیوکلیئر ویپنز والا رد عمل ہے وہ ایکسپیکٹ کیا جانا چاہیے، کیونکہ یہ مدد امداد، یہ اسلحہ گولہ بارود ملنے کے بعد اور F-16 لڑاکا طیارے ملنے کے بعد یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی یوکرین کی فورسز کس طرح کے حملے اور کس طرح کی سازشیں تخریب کاریاں کرنے کی کوشش کریں گی نیٹو کو اس جنگ میں دھکیلنے کے لیے، وہ آپ خوب سمجھتے ہیں۔ اور آج ہی رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے کہ IL-76 طیارے کو امریکہ کے پیٹریوٹ میزائل ڈیفنس سسٹم سے یوکرین نے تباہ کیا، اور امریکہ کے برطانیہ کے اسلحے کے استعمال سے، اس لیول کے استعمال سے بھی پوتن کی جانب سے متعدد وارننگ سامنے آ چکی ہیں۔ آنے والے چند گھنٹوں میں پہل تو انیشیلی رشیا کی ہیوی قسم کی سٹرائکس ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ہم، جس طرح کا حملہ بلیک سی فلیٹ پر ہوا اور جس طرح سے یہ IL-76 کو پیٹریوٹ میزائل ڈیفنس سسٹم سے نشانہ بنایا گیا، اس پر انیشیلی رشیا کی جانب سے اسی طرح کا رد عمل سامنے آئے گا، ہیوی قسم کی سٹرائکس۔ لیکن کیا روس کے صدر ولادیمیر پوتن اس رد عمل سے آگے بڑھیں گے؟ جس طرح کی حرکتیں اب نیٹو ممالک کی جانب سے کی جا رہی ہیں، تو پوتن کو اس سے زیادہ بڑھ کر رد عمل ظاہر کرنے کی ضرورت ہے، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ نظر رکھیں گے، آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔